Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Need to make sure this thing is on. All right. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 29वां पारा. We will be reciting the translation of chapter 29. 29वें पारे की 29वें पारे का तर्जुमा पढ़ेंगे और वैसे तो डिस्क्रिप्शन पे मेंशन कर देता हूँ अपनी यूट्यूब की वीडियोस में, लेकिन फॉर योर इन्फॉर्मेशन ये तर्जुमा जो है ये इरफान और कुरान है, जो कि शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल कादरी साहब की तरफ से लिखा हुआ है. अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे और उनकी बाकी सारी काविशों का अजर दे जो उन्होंने उम्मत मुस्लिमा के लिए की. उनतीसवां पारा तबारकल्लज़ी, जो कि शुरू होता है सूरतुल मुल्क से. रब्बि ज़िदनी व रब्बि ज़िदनी. सूरतुल मुल्क मक्की. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है. वो ज़ात निहायत बाबरकत है जिसके दस्ते कुदरत में तमाम जहानों की सल्तनत है और वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है. जिसने मौत और जिंदगी को पैदा फरमाया कि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अमल के लिहाज से बेहतर है, और वो गालिब है, बड़ा बख्शने वाला है. जिसने 7 आसमानी कुर्रे बाहमी मुताबिकत के साथ तबक दर तबक पैदा फरमाए. यह आयत दोबारा पढ़ेंगे, शुरू से दोबारा पढ़ लेते हैं, फंबल कर दिया मैंने, माजरत. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है. वो ज़ात निहायत बाबरकत है जिसके दस्ते कुदरत में सल्तनत है और वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है. जिसने मौत और जिंदगी को पैदा फरमाया कि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अमल के लिहाज से बेहतर है, और वो गालिब है, बड़ा बख्शने वाला है. जिसने 7 आसमानी कुर्रे बाहमी मुताबिकत के साथ तबक दर तबक पैदा फरमाए. तुम खुदाए रहमान के निजाम तख्लीक में कोई बेजाब्तगी और अदम तनासुब नहीं देखोगे. सो तुम निगाह फेर कर देखो, क्या तुम इस तख्लीक में कोई शगाफ या खलल देखते हो? तुम फिर निगाह को बार बार फेर कर देखो, नजर तुम्हारी तरफ थक कर पलट आएगी और वो नाकाम होगी. और बेशक हमने सबसे करीबी आसमानी कायनात को चिरागों से मुज़य्यन फरमा दिया है, और हमने इनको शैतानों को मार भगाने का जरिया भी बनाया है, और हमने इनके लिए दहकती आग का अजाब तैयार कर रखा है. यह आयत दोबारा पढ़ूंगा. और बेशक हमने सबसे करीबी आसमानी कायनात को चरागों से मुज़य्यन फरमा दिया है, और हमने इनको शैतानों को मार भगाने का जरिया भी बनाया है, और हमने उन शैतानों के लिए दहकती आग का अजाब तैयार कर रखा है. और ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने अपने रब का इनकार किया दोज़ख का अजाब है, और वो क्या ही बुरा ठिकाना है
जब वो इसमें डाले जाएंगे तो उसकी खौफनाक आवाज सुनेंगे और वो आग जोश मार रही होगी। यह आयत दोबारा पढ़ूंगा। जब वो इसमें डाले जाएंगे तो उसकी खौफनाक आवाजें सुनेंगे और वो जोश मार रही होगी, गोया शिद्दत गजब से फटकर पारा पारा हो जाएगी। जब इसमें कोई गिरोह डाला जाएगा तो उसके दारोगे उनसे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई डर सुनाने वाला नहीं आया था? वो कहेंगे, क्यों नहीं, बेशक हमारे पास डर सुनाने वाला आया था तो हमने झुटला दिया और हमने कहा कि अल्लाह ने कोई चीज नाजिल नहीं की, तुम तो महज बड़ी गुमराही में हो। और कहेंगे, अगर हम सुनते या समझते होते तो हम अहले जहन्नुम में ना होते। बस वो अपने गुनाह का एतराफ कर लेंगे, सो दोजख वालों के लिए दूरी है। बेशक जो लोग बिन देखे अपने रब से डरते हैं उनके लिए बख्शिश और बड़ा अजर है। और तुम लोग अपनी बात छुपाकर कहो या उसे बुलंद आवाज में कहो, यकीनन वो सीनों की बातों को खूब जानता है। भला वो नहीं जानता जिसने पैदा किया है? हालांकि वो बड़ा बारीक बीन खबरदार है। वही है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को नर्म मुसख्खर कर दिया, सो तुम इसके रास्तों में चलो फिरो और उसके दिए हुए रिस्क में से खाओ और उसी की तरफ मरने के बाद उठकर जाना है। क्या तुम आसमान वाले से बेखौफ हो गए हो कि वो तुम्हें जमीन में धंसा दे, कि वो अचानक लरसने लगे? क्या तुम आसमान वाले से बेखौफ हो गए हो कि वो तुम पर पत्थर बरसाने वाली हवा भेज दे? सो तुम अनकरीब जान लोगे कि मेरा डराना कैसा है। और बेशक उन लोगों ने भी झुटलाया था जो इनसे पहले थे, सो मेरा इनकार कैसा हुआ। क्या उन्होंने परिंदों को अपने ऊपर पर फैलाए हुए और कभी पर समेटे हुए नहीं देखा? उन्हें कोई नहीं रोक सकता सिवाय रहमान के, बेशक वो हर चीज को खूब देखने वाला है। भला कोई ऐसा है जो तुम्हारी फौज बनकर रहमान के मुकाबले में तुम्हारी मदद करे? काफिर महज धोखे में मुब्तला है। भला कोई ऐसा है जो तुम्हें रिस्क दे सके अगर अपना रिस्क रोक ले? बल्कि वो सरकशी और नफरत में मजबूती से अड़े हुए। क्या वो शख्स जो मुंह के बल ओंधा चल रहा है ज्यादा राह रास्त पर है, या वो शख्स जो सीधी हालत में सही राह पर गामजन है? आप फरमा दीजिए, वही अल्लाह है जिसने तुम्हें पैदा फरमाया और तुम्हारे लिए कान और आंखें और दिल बनाए। तुम बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। फरमा दीजिए, वही है जिसने तुम्हें जमीन में फैला दिया और तुम उसी की तरफ जमा किए जाओगे। और वो कहते हैं, ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो? फरमा दीजिए कि इल्म तो अल्लाह ही के पास है और मैं तो सिर्फ वाज़ेह डर सुनाने वाला हूं। फिर जब उस दिन को करीब देख लेंगे तो काफिरों के चेहरे बिगड़कर स्याह हो जाएंगे और कहा जाएगा, यही वो वादा है जिसके तुम बहुत तलबगार थे। फरमा दीजिए, भला ये बताओ, अगर अल्लाह मुझे मौत से हमकिनार कर दे और जो मेरे साथ हैं या हम पर रहम फरमाए, तो कौन है जो काफिरों को दर्दनाक अजाब से पनाह देगा? फरमा दीजिए, वही रहमान है जिस पर हम ईमान लाए हैं और उसी पर हमने भरोसा किया है। बस तुम अनकरीब जान लोगे कि कौन शख्स खुली गुमराही में है। फरमा दीजिए, अगर तुम्हारा पानी जमीन में बहुत नीचे उतर जाए तो कौन है जो तुम्हें बहता हुआ पानी ला दे? सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल क़लम मक्की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। नून, कलम की कसम और उसकी कसम जो लिखते हैं। आप अपने रब के फजल से दीवाने नहीं हैं और बेशक आपके लिए ऐसा अजर है जो कभी खत्म ना होगा और बेशक आप अजीम शान खल्क पर कायम हैं। बस अनकरीब आप देख लेंगे और वो देख लेंगे कि तुम में से कौन दीवाना है। बेशक आपका रब उस शख्स को खूब जानता है जो उसकी राह से भटक गया है और वो उनको खूब जानता है जो हिदायत याफ्ता है। सो आप झुटलाने वालों की बात ना माने
وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ نرمی اختیار کر لیں تو وہ بھی نرم پڑ جائیں گے اور آپ کسی ایسے شخص کی بات نہ مانیں جو بہت قسمیں کھانے والا، انتہائی ذلیل ہے، تانا زن، عیب جو، لوگوں میں فساد انگیزی کے لیے چغل خوری کرتا پھرتا ہے، بھلائی کے کام سے بہت روکنے والا، بخیل، حد سے بڑھنے والا، سرکش، سخت گنہگار ہے، بد مزاج، درست خو ہے، مزید براں، بداصل ہے، اس لیے کہ وہ مالدار اور صاحب اولاد ہے۔ جب اس پر ہماری آیتیں تلاوت کی جائیں کہتا ہے یہ پہلے لوگوں کے افسانے ہیں، اب ہم اس کی سونڈ جیسی ناک پر داغ لگا دیں گے۔ بے شک ہم ان کی آزمائش کریں گے جس طرح ہم نے ان باغ والوں کو آزمایا تھا جب انہوں نے قسم کھائی تھی کہ ہم صبح سویرے یقیناً اس کے پھل توڑ لیں گے، اور انہوں نے استثنا نہ کیا۔ پس آپ کے رب کی جانب سے ایک پھرنے والا اس پر پھر گیا اور وہ سوتے ہی رہے، سو وہ صبح کو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح ہو گیا۔ پھر صبح ہوتے ہی وہ ایک دوسرے کو پکارنے لگے کہ اپنی کھیتی پر سویرے سویرے چلے چلو اگر تم پھل توڑنا چاہتے۔ سو وہ لوگ چل پڑے اور وہ آپس میں چپ کے کہتے جاتے تھے کہ آج اس باغ میں تمہارے پاس ہرگز کوئی محتاج نہ آنے پائے، اور وہ صبح سویرے منصوبے پر قادر بنتے ہوئے چل پڑے۔ یہ آیت دوبارہ پڑھوں گا۔ اور وہ صبح سویرے منصوبے پر قادر بنتے ہوئے چل پڑے، پھر جب انہوں نے اس کو دیکھا تو کہنے لگے ہم یقیناً راستہ بھول گئے، بلکہ ہم تو محروم ہو گئے۔ ان کے ایک عدل پسند زیرک شخص نے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم ذکر و تسبیح کیوں نہیں کرتے؟ وہ کہنے لگے کہ ہمارا رب پاک ہے، بے شک ہم ہی ظالم تھے۔ سو وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر باہم ملامت کرنے لگے، کہنے لگے ہائے ہماری شامت، بے شک ہم ہی سرکش و باغی تھے، امید ہے ہمارا رب ہمیں اس کے بدلے میں اس سے بہتر دے گا، بے شک ہم اپنے رب کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ عذاب اسی طرح ہوتا ہے، اور واقعی آخرت کا عذاب کہیں بڑھ کر ہے، کاش وہ لوگ جانتے ہوتے۔ بے شک پرہیزگاروں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمتوں والے باغات ہیں، کیا ہم بے شک پرہیزگاروں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمتوں والے باغات ہیں، کیا ہم فرما برداروں کو مجرموں کی طرح کر دیں گے؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیا فیصلہ کرتے ہو؟ کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں تم پڑھتے ہو کہ تمہارے لیے اس میں وہ کچھ ہے جو تم پسند کرتے ہو، یا تمہارے لیے ہمارے ذمے کچھ ایسے پختہ عہد و پیمان ہیں جو روز قیامت تک باقی رہیں، کہ تمہارے لیے وہی کچھ ہوگا جس کا تم فیصلہ کرو گے؟ ان سے پوچھئے کہ ان میں سے کون اس کا ذمہ دار ہے، یا ان کے کچھ اور شریک ہیں تو انہیں چاہیے کہ اپنے شریکوں کو لے آئیں اگر وہ سچے ہیں۔ جس دن ساق سے پردہ اٹھایا جائے گا اور وہ لوگ سجدے کے لیے بلائے جائیں گے تو وہ سجدہ نہ کر سکیں گے، ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی، ان پر ذلت چھا رہی ہوگی، حالانکہ وہ سجدے کے لیے بلائے جاتے تھے جبکہ وہ تندرست تھے۔ پس آپ مجھے اور اس شخص کو جو اس کلام کو جھٹلاتا ہے چھوڑ دیں۔ اب ہم انہیں آہستہ آہستہ اس طرح لے جائیں گے کہ انہیں معلوم تک نہ ہوگا، اور میں انہیں مہلت دے رہا ہوں۔ بے شک میری تدبیر بہت مضبوط ہے۔ کیا آپ ان سے کوئی معاوضہ مانگ رہے ہیں کہ وہ تاوان سے دبے جا رہے ہیں؟ کیا ان کے پاس علم غیب ہے کہ وہ لکھتے ہیں؟ پس آپ اپنے رب کے حکم کے انتظار میں صبر فرمائیے، اور مچھلی والے پیغمبر یونس علیہ السلام کی طرح نہ ہوں، جب انہوں نے پکارا اس حال میں کہ وہ غم و غصے سے بھرے ہوئے تھے۔ اگر ان کے رب کی رحمت و نعمت ان کی دستگیری نہ کرتی تو وہ ضرور چٹیل میدان میں پھینک دیے جاتے اور وہ ملامت زدہ ہوتے۔ پھر ان کے رب نے انہیں برگزیدہ بنا لیا اور انہیں کامل نیکوکاروں میں شامل فرما دیا۔ اور بے شک کافر لوگ جب قرآن سنتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ آپ کو اپنی نظروں سے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ تو دیوانہ ہے،
اور وہ قرآن تو سارے جہانوں کے لیے نصیحت ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورۃ الحاقہ مکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ یقیناً واقع ہونے والی گھڑی۔ کیا چیز ہے یقیناً واقع ہونے والی گھڑی؟ اور آپ کو کس چیز نے خبردار کیا کہ یقیناً واقع ہونے والی کیسی ہے؟ سمود اور عاد نے باہمی ٹکراؤ سے پاش پاش کر دینے والی قیامت کو جھٹلایا تھا۔ بس قوم سمود کے لوگ تو وہ حد سے زیادہ کڑکدار چنگھاڑ والی آواز سے ہلاک کر دیے گئے، اور رہے قوم عاد کے لوگ تو وہ بھی ایسی تیز آندھی سے ہلاک کر دیے گئے جو انتہائی سرد نہایت گرجدار تھی۔ اللہ نے اس آندھی کو ان پر مسلسل 7 راتیں اور 8 دن مسلط رکھا، سو تو ان لوگوں کو اس عرصے میں اس طرح مرے پڑے دیکھتا تو یوں لگتا گویا وہ کھجور کے گرے ہوئے درختوں کی کھوکھلی جڑیں ہیں۔ یہ آیت دوبارہ پڑھوں۔ اللہ نے اس آندھی کو ان پر مسلسل 7 راتیں اور 8 دن مسلط رکھا، سو تو ان لوگوں کو اس میں مرے پڑے دیکھتا گویا وہ کھجور کے گرے ہوئے درختوں کی کھوکھلی جڑیں ہیں۔ سو تو کیا ان میں سے کسی کو باقی دیکھتا ہے؟ اور فرعون جو اس سے پہلے تھے، اور فرعون اور جو اس سے پہلے تھے، اور الٹی ہوئی بستیوں نے بڑی خطائیں کی تھی، پس انہوں نے اپنے رب کے رسول کی نافرمانی کی، سو اللہ نے انہیں نہایت سخت گرفت میں پکڑ لیا۔ بے شک جب پانی حد سے گزر گیا تو ہم نے تمہیں رواں کشتی میں سوار کر لیا تاکہ ہم اس کو تمہارے لیے نصیحت بنا دیں اور محفوظ رکھنے والے کان اسے یاد رکھیں۔ پھر جب سور میں ایک مرتبہ پھونک ماری جائے گی اور زمین اور پہاڑ اٹھا لیے جائیں گے، پھر وہ ایک ہی بار ٹکرا کر ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، سو اس وقت واقع ہونے والی برپا ہو جائے گی اور آسمانی کرے پھٹ جائیں گے اور یہ کائنات شگافوں پر مشتمل ہو جائے گی، اور فرشتے اس کے کناروں پر کھڑے ہوں گے، اور آپ کے رب کے عرش کو اس دن ان کے اوپر 8 اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اس دن تم پیش کیے جاؤ گے، تمہاری کوئی پوشیدہ بات چھپی نہ رہے گی۔ سو وہ شخص جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ کہے گا، آؤ میرا نام اعمال پڑھ لو، میں تو یقین رکھتا تھا کہ میں اپنے حساب کو پانے والا ہوں۔ سو وہ پسندیدہ زندگی بسر کرے گا، بلند و بالا جنت جس کے خوشے جھکے ہوئے ہوں۔ خوب لطف اندوزی کے ساتھ کھاؤ اور پیو ان کے بدلے جو تم گزشتہ زندگی کے ایام میں آگے بھیج چکے تھے، اور وہ شخص جس کا نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ کہے گا، ہائے کاش مجھے میرا نام اعمال نہ دیا گیا ہوتا اور میں نہ جانتا کہ میرا حساب کیا ہے۔ ہائے کاش وہی موت کام تمام کر چکی، میرا مال مجھ سے کچھ بھی دور نہ کر سکا، مجھ سے میری قوت و سلطنت جاتی رہی۔ حکم ہوگا اسے پکڑ لو اور اسے طوق پہنا دو، پھر اسے دوزخ میں جھونک دو۔ یہ آیت دوبارہ پڑھوں گا۔ حکم ہوگا اسے پکڑ لو اور اسے طوق پہنا دو، پھر اسے دوزخ میں جھونک دو، پھر ایک زنجیر جس کی لمبائی 70 گز ہے اسے جکڑ دو۔ بے شک یہ بڑی عظمت والے اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا اور نہ محتاج کو کھانا کھلانے پر رغبت دلاتا تھا، سو آج کے دن نہ اس کا کوئی گرم جوش دوست ہے اور نہ پیپ کے سوا کوئی کھانا ہے جسے گنہگاروں کے سوا کوئی نہ کھائے گا۔ سو میں قسم کھاتا ہوں ان چیزوں کی جنہیں تم دیکھتے اور ان چیزوں کی بھی جنہیں تم نہیں دیکھتے، بے شک
یہ قرآن بزرگی اور عظمت والے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں۔ یہ آیت دوبارہ پڑھیں گے۔ بے شک یہ بزرگی و عظمت والے رسول کا فرمان ہے، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، تم بہت ہی کم یقین رکھتے ہو، اور نہ یہ کسی کا ہن کا دوبارہ سے پڑھیں گے پچھلی آیات۔ بے شک یہ قرآن بزرگی اور عظمت والے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، تم بہت ہی کم یقین رکھتے ہو، اور نہ یہ کسی کاہن کا کلام ہے، تم بہت ہی کم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ تمام جہانوں کے رب کی طرف سے نازل شدہ ہے، اور اگر وہ ہم پر کوئی بات بھی گڑھ کر کہہ دیتے تو یقیناً ہم ان کو پوری قوت و قدرت کے ساتھ پکڑ لیتے، پھر ہم ضرور ان کی شہرک کاٹ دیتے، پھر تم میں سے کوئی بھی اس سے روکنے والا نہ ہوتا، اور پس بلا شبہ یہ قرآن پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے، اور یقیناً ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے بعض لوگ جھٹلانے والے ہیں، اور واقعی یہ کافروں کے لیے حسرت ہے، اور بے شک یہ حق الیقین ہے۔ سو آپ اپنے عظمت والے رب کے نام کی تسبیح کرتے رہیں۔ صدق اللہ۔ سورۃ المعارج مکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ ایک سائل نے ایسا عذاب طلب کیا جو واقع ہونے والا ہے کافروں کے لیے، جسے کوئی دفع کرنے والا نہیں، اللہ کی جانب سے جو آسمانی زینوں کا مالک ہے، اس کی طرف فرشتے اور روح الامین عروج کرتے ہیں ایک دن میں، جس کا اندازہ 50,000 برس کا ہے۔ سو آپ ہر شکوے سے پاک صبر فرمائیں، بے شک وہ اس دن کو دور سمجھ رہے ہیں، اور ہم اسے قریب ہی دیکھتے ہیں، جس دن آسمان پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا، اور پہاڑ رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے، اور کوئی دوست کسی دوست کا پرسا نہ ہوگا، حالانکہ وہ ایک دوسرے کو دکھائے جا رہے ہیں۔ مجرم آرزو کرے گا کہ کاش اس دن کے عذاب سے رہائی کے بدلے میں اپنے بیٹے دے دے، اور اپنی بیوی، اور اپنا بھائی، اور اپنا خاندان جو اسے پناہ دیتا تھا، اور جتنے لوگ بھی زمین میں ہیں سب کے سب، پھر یہ اسے بچا لے۔ ایسا ہرگز نہ ہوگا، بے شک وہ شعلہ زن آگ ہے، سر اور تمام اعضائے بدن کی کھال اتار دینے والی ہے۔ وہ اسے بھلا رہی ہے، وہ اسے بلا رہی ہے جس نے پیٹھ پھیری اور روگردانی کی اور مال جمع کیا پھر روکے رکھا۔ بے شک انسان بے صبر اور لالچی پیدا ہوا ہے، جب اسے مصیبت پہنچے تو گھبرا جاتا ہے، اور جب اسے بھلائی حاصل ہو تو بخل کرتا ہے۔ مگر وہ نماز ادا کرنے والے جو اپنی نماز پر ہمیشگی قائم رکھنے والے ہیں، اور وہ لوگ جن کے اموال میں حصہ مقرر ہے، مانگنے والے اور نہ مانگنے والے محتاج کا، اور وہ لوگ جو روز جزا کی تصدیق کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرنے والے ہیں، بے شک ان کے رب کا عذاب ایسا نہیں جس سے بے خوف ہوا جائے۔ اور وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی منکوحہ بیویوں کے یا اپنی مملوکہ کنیزوں کے، سو ان پر کوئی ملامت نہیں۔ سو جو ان کے علاوہ طلب کرے تو وہی لوگ حد سے گزرنے والے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کی نگہداشت کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنی گواہیوں پر قائم رہتے ہیں، اور وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں جو جنتوں میں معزز و مکرم ہوں گے۔ تو کافروں کو کیا ہو گیا ہے کہ آپ کی طرف دوڑے چلے آ رہے ہیں، دائیں جانب سے اور بائیں جانب سے گروہ در گروہ؟ کیا ان میں سے ہر شخص یہ توقع رکھتا ہے
کہ وہ नेमतों वाली जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा? हरगिज नहीं। बेशक हमने उन्हें उस चीज से पैदा किया है जिसे वो जानते हैं। सो मैं मशारिक और मगारिब के रब की कसम खाता हूं कि बेशक हम पूरी कुदरत रखते हैं उस पर। या दोबारा पढ़ूंगा। सो मैं मशारिक और मगारिब के रब की कसम खाता हूं कि बेशक हम पूरी कुदरत रखते हैं इस पर कि हम बदल कर उनसे बेहतर लोग ले आए और हम हरगिज आजिज नहीं हैं। सो आप उन्हें छोड़ दीजिए कि वो अपनी बेहुदा बातों और खेल तमाशे में पड़े रहें यहां तक कि अपने उस दिन से आ मिले जिसका उनसे वादा किया जा रहा है, जिस दिन वो कब्रों से दौड़ते हुए यूं निकलेंगे गोया वो बुतों के स्थानों की तरफ दौड़े जा रहे हैं। हाल ये होगा कि उनकी आंखें झुक रही होंगी, जिल्लत उन पर छा रही होगी। यही है वो दिन जिसका उनसे वादा किया जाता था। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुन नूर मक्की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। बेशक हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा कि आप अपनी कौम को डराएं कबल इसके कि उन्हें दर्दनाक आजाब पहुंचे। उन्होंने कहा है मेरी कौम, बेशक मैं तुम्हें वाज़ेह डर सुनाने वाला हूं कि तुम अल्लाह की इबादत करो और उससे डरो और मेरी अताअत करो। वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें मुकर्ररा मुद्दत तक मोहलत अता करेगा। बेशक अल्लाह की मुद्दत जब आ जाए तो मोहलत नहीं दी जाती, काश तुम जानते होते। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, बेशक मैं अपनी कौम को रात दिन बुलाता रहा लेकिन मेरी दावत ने उनके लिए सिवाय भागने के कुछ ज्यादा नहीं किया और मैंने जब भी उन्हें ईमान की तरफ बुलाया ताकि तू उन्हें बख्श दे तो उन्होंने अपनी उंगलियां अपने कानों में दे ली और अपने ऊपर अपने कपड़े लपेट लिए और कुफ्र पर हठधर्मी की और शदीद तकब्बर किया। फिर मैंने उन्हें बुलंद आवाज से दावत दी, फिर मैंने उन्हें ऐलानिया समझाया और उन्हें पोशीदा राजदाराना तौर पर समझाया। फिर मैंने कहा कि तुम अपने रब से बख्शिश तलब करो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। वो तुम पर बड़ी जोरदार बारिश भेजेगा और तुम्हारी मदद अम्वाल और औलाद के जरिए फरमाएगा और तुम्हारे लिए बागात उगाएगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह की अजमत और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह की अजमत और एतकाद और मुआरफत नहीं रखते, हालांकि उसने तुम्हें तरह तरह की हालतों से पैदा फरमाया। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने किस तरह 7 आसमानी कुर्रे बाहमी मुताबिकत के साथ पैदा फरमाए और उसने इनमें चांद को रोशन किया और उसने सूरज को चराग बनाया और अल्लाह ने तुम्हें जमीन से सब्जे की मानिंद उगाया, फिर तुमको इसी में लौटा देगा और तुमको बाहर निकालेगा और अल्लाह ने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बना दिया ताकि तुम इसके कुशादा रास्तों पर चलो फिरो और अल्लाह ने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बना दिया ताकि तुम इसके कुशादा रास्तों में चलो फिरो। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, इन्होंने मेरी नाफरमानी की और उसकी पैरवी करते रहे जिसके मालो दौलत और औलाद ने इन्हें सिवाय नुकसान के और कुछ नहीं बढ़ाया और वो बड़ी बड़ी चालें चलते रहे और कहते रहे कि तुम अपने माबूदों को मत छोड़ना और वद और सवा और यागूस और यऊक और नसर नामी बुतों को भी हरगिज न छोड़ना। और वाकई उन्होंने बहुत लोगों को गुमराह किया। सो तू जालिमों को सिवाय गुमराही के ना बढ़ा। बिलाखिर वो अपने गुनाहों के सबब गर्क कर दिए गए, फिर आग में डाल दिए गए। सो वो अपने लिए अल्लाह के मुकाबिल किसी को मददगार न पा सके। और नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, है मेरे रब, जमीन पर काफिरों में से कोई बसने वाला बाकी न छोड़। दोबारा पढ़ूंगा। और नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, है मेरे रब, जमीन पर काफिरों में से कोई बसने वाला बाकी न छोड़। बेशक अगर तू उन्हें छोड़ेगा
تو وہ تیرے بندوں کو گمراہ کرتے رہیں گے، اور وہ بدکار سخت کافر اولاد کے سوا کسی کو جہنم نہیں دیں گے۔ آیت دوبارہ پڑھوں۔ اور نوح علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، زمین پر کافروں میں سے کوئی بسنے والا باقی نہ چھوڑ، بے شک اگر تو انہیں چھوڑے گا تو وہ تیرے بندوں کو گمراہ کرتے رہیں گے، اور وہ بدکار اور سخت کافر اولاد کے سوا کسی کو جنم نہیں دیں گے۔ اے میرے رب، مجھے بخش دے اور میرے والدین کو اور ہر اس شخص کو جو مومن ہو کر میرے گھر میں داخل ہوا، اور مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو اور ظالموں کے لیے سوائے ہلاکت کے کچھ زیادہ نہ فرما۔ صدق اللہ۔ بسم اللہ۔ سورۃ الجن مکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ آپ فرما دیں، میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنات کی ایک جماعت نے غور سے سنا تو کہنے لگے، بے شک ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے جو ہدایت کی راہ دکھاتا ہے، سو ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو ہرگز شریک نہیں ٹھہرائے، اور یہ کہ ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے، اس نے نہ کوئی بیوی بنا رکھی ہے اور نہ ہی کوئی اولاد، اور یہ کہ ہم میں سے کوئی احمق ہی اللہ کے بارے میں حق سے دور حد سے گزری ہوئی باتیں کہا کرتا تھا، اور یہ کہ ہم گمان کرتے تھے کہ انسان اور جن اللہ کے بارے میں ہرگز جھوٹ نہیں بولیں گے، اور یہ کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ جنات میں سے بعض افراد کی پناہ لیتے تھے، سو ان لوگوں نے ان جنات کی سرکشی اور بڑھا دی، اور وہ انسان بھی ایسا ہی گمان کرنے لگے جیسا گمان تم نے کیا کہ اللہ ہرگز کسی کو نہیں اٹھائے گا، اور یہ کہ ہم نے آسمانوں کو چھوا اور انہیں سخت پہرے داروں کو اور یہ کہ ہم نے آسمانوں کو چھوا اور انہیں سخت پہرہ داروں اور جلنے اور چمکنے والے ستاروں سے بھرا ہوا پایا، اور یہ کہ ہم اس کے بعض مقامات میں بیٹھا کرتے تھے، مگر اب کوئی سننا چاہے تو وہ اپنی طاق میں آگ کا شعلہ پائے گا، اور یہ کہ ہم نہیں جانتے کہ ان لوگوں کے حق میں جو زمین میں ہیں کس برائی کا ارادہ کیا گیا ہے، یا ان کے رب نے ان کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرمایا ہے، اور یہ کہ ہم میں سے کچھ نیک لوگ ہیں اور ہم میں سے کچھ اس کے سوا برے بھی ہیں۔ ہم مختلف طریقوں پر چل رہے تھے، اور ہم نے یقین کر لیا ہے کہ ہم اللہ کو ہرگز زمین میں عاجز نہیں کر سکتے اور نہ ہی بھاگ کر اسے عاجز کر سکتے ہیں، اور یہ کہ جب ہم نے کتاب ہدایت کو سنا تو ہم اس پر ایمان لے آئے۔ پھر جو شخص اپنے رب پر ایمان لاتا ہے تو وہ نہ نقصان ہی سے خوف زدہ ہوتا ہے اور نہ ظلم سے، اور یہ کہ ہم میں سے بعض فرما بردار بھی ہیں اور ہم میں سے بعض ظالم بھی ہیں۔ پھر جو کوئی فرما بردار ہو گیا تو ایسے ہی لوگوں نے بھلائی طلب کی، اور جو ظالم ہیں تو وہ دوزخ کا ایندھن ہوں گے، اور یہ کہ اگر وہ طریقت پر قائم رہتے تو ہم انہیں بہت سے پانی کے ساتھ سیراب کرتے تاکہ ہم اس نعمت میں ان کی آزمائش کریں، اور جو شخص اپنے رب کے ذکر سے منہ پھیر لے گا تو وہ اسے نہایت سخت عذاب میں داخل کر دے گا، اور یہ کہ سجدہ گاہ ہے، اور یہ کہ سجدہ گاہیں اللہ کے لیے ہے، سو اللہ کے ساتھ کسی اور کی پرستش مت کیا کرو، اور یہ کہ جب اللہ کے بندے اس کی عبادت کرنے کھڑے ہوئے تو وہ ان پر ہجوم در ہجوم جمع ہو گئے۔ آپ فرما دیں کہ میں تو صرف اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتا۔ آپ فرما دیں کہ میں تمہارے لیے نہ تو نقصان یعنی کفر کا مالک ہوں اور نہ بھلائی کا۔ آپ فرما دیں کہ نہ مجھے ہرگز کوئی اللہ کے عذاب سے پناہ دے سکتا ہے اور نہ ہی میں قطعاً اس کے سوا کوئی جائے پناہ پاتا ہوں، مگر اللہ کی جانب سے احکامات اور اس کے پیغامات کا پہنچانا، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کرے تو بے شک اس کے لیے دوزخ کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، یہاں تک کہ جب یہ لوگ وہ عذاب دیکھ لیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے تو انہیں معلوم ہوگا کہ کون مددگار
کہ کون مددگار کے اعتبار سے کمزور تر اور عدد کے اعتبار سے کم تر ہے۔ آپ فرما دیں میں نہیں جانتا کہ جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ قریب ہے یا اس کے لیے میرے رب نے طویل مدت مقرر فرما دی ہے۔ غیب کا جاننے والا ہے، پس وہ اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں فرماتا سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے، تو بے شک وہ اس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے اور پیچھے نگہبان مقرر فرما دیتا ہے۔ آیت دوبارہ پڑھوں گا جی۔ سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے، تو بے شک وہ اس کے آگے اور پیچھے نگہبان فرما دیتا ہے۔ آیت دوبارہ پڑھوں گا۔ سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے، تو بے شک وہ اس کے آگے اور پیچھے نگہبان مقرر فرما دیتا ہے، تاکہ اللہ ظاہر فرما دے کہ بے شک ان رسولوں نے اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے، اور جو کچھ ان کے پاس ہے اللہ نے اس کا احاطہ فرما رکھا ہے، اور اس نے ہر چیز کی گنتی شمار کر رکھی ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورۃ المزمل مکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ اے کملی کی جھرمٹ والے، آپ رات کو قیام فرمایا کریں مگر تھوڑی دیر، آدھی رات یا اس سے تھوڑا کم کر دیں یا اس پر کچھ زیادہ کر دیں، اور قرآن خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کریں۔ ہم ان قریب آپ پر ایک بھاری فرمان نازل کریں گے۔ بے شک رات کا اٹھنا سخت پامال کرتا ہے اور زبان سے سیدھی بات نکالتا ہے۔ بے شک آپ کے لیے دن میں بہت سی مصروفیات ہوتی ہیں، اور آپ اپنے رب کے نام کا ذکر کرتے ہیں، اور ہر ایک سے ٹوٹ کر اسی کے ہو رہے ہیں۔ وہ مشرق و مغرب کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، سو اسی کو کارساز بنا لیں، اور آپ ان پر صبر کریں جو کچھ وہ کہتے ہیں، اور نہایت خوبصورتی کے ساتھ ان سے کنارہ کش ہو جائیں، اور آپ مجھے اور جھٹلانے والے سرمایہ داروں کو چھوڑ دیں اور انہیں تھوڑی سی مہلت دے دیں۔ بے شک ہمارے پاس بھاری بیڑیاں اور بھڑکتی ہوئی آگ ہے، اور حلق میں اٹک جانے والا کھانا، اور نہایت دردناک عذاب ہے جس دن زمین اور پہاڑ زور سے لرزنے لگیں گے، اور پہاڑ بکھرتی ریت کے ٹیلے ہو جائیں گے۔ بے شک ہم نے تمہاری طرف ایک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھیجا، بے شک ہم نے تمہاری طرف ایک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھیجا ہے جو تم پر گواہی دینے والا ہے، جیسا کہ ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول کو بھیجا تھا۔ پس فرعون نے اس رسول علیہ السلام کی نافرمانی کی، سو ہم نے اس کو ہلاکت انگیز گرفت میں پکڑ لیا۔ اگر تم کفر کرتے رہو تو اس دن کے عذاب سے کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا، جس دن کی شدت کے باعث آسمان پھٹ جائے گا، اس کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا۔ بے شک یہ قرآن نصیحت ہے، بس جو شخص چاہے اپنے رب تک پہنچنے کا راستہ اختیار کر لے۔ بے شک آپ کا رب جانتا ہے کہ آپ 2/3 شب کے قریب اور نصف شب اور کبھی 1/3 شب نماز میں قیام کرتے ہیں، اور ان لوگوں کی ایک جماعت بھی جو آپ کے ساتھ ہے، اور اللہ ہی رات اور دن کا صحیح اندازہ رکھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ تم ہرگز اس کے احاطے کی طاقت نہیں رکھتے، سو اس نے تم پر معافی دے دی۔ بس جتنا آسانی سے ہو سکے قرآن پڑھ لیا کرو۔ وہ جانتا ہے کہ تم میں سے بعض لوگ بیمار ہوں گے اور دوسرے لوگ زمین میں سفر کریں گے تاکہ اللہ کا فضل تلاش کریں، اور دیگر اللہ کی راہ میں جنگ کریں گے، سو جتنا آسانی سے ہو سکے اتنا پڑھ لیا کرو، اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور اللہ کو قرض حسن دیا کرو، اور جو بھلائی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ کے حضور بہتر اور اجر میں بزرگ تر پالو گے، اور اللہ سے بخشش طلب کرتے رہو۔ اللہ بہت بخشنے والا، بے حد رحم فرمانے والا ہے۔ صدق اللہ۔
सूरतुल मुदस्सिर मक्की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। ऐ चादर ओढ़ने वाले उठें और डर सुनाएं और अपने रब की बड़ाई बयान फरमाएं और अपने लिबास पाक रखें और बुतों से अलग रहें और एहसान ना करें कि इससे ज्यादा के तालिब हो और आप अपने रब के लिए सब्र किया करें। फिर जब सूर में फूंक मारी जाएगी सो वह दिन बड़ा ही सख्त दिन होगा। काफिरों पर हरगिज आसान ना होगा। आप मुझे और उस शख्स को जिसे मैंने अकेला पैदा किया छोड़ दें और मैंने उसे बहुत वसी माल मुहैया किया था और हाजिर रहने वाले बेटे थे और मैंने उसे खूब वसात दी थी। फिर वो हरस रखता है कि मैं और ज्यादा करूं। हरगिज ना होगा। बेशक वो हमारी आयतों का दुश्मन रहा है। अनकरीब मैं उसे सख्त मुशक्कत की तकलीफ दूंगा। बेशक उसने सोच विचार की और एक साजिश वाजे कर दी। बस उस पर मार हो। उसने कैसी साजिश तैयार की, उस पर फिर मार हो। उसने कैसी साजिश की। फिर उसने गौर किया, फिर तेवरी चढ़ाई और मुंह बिगाड़ा, फिर पीठ फेर दी और तकब्बर किया। फिर कहने लगा कि यह कुरान जादू के सिवा कुछ नहीं जो नकल होता चला आ रहा है। यह कुरान बुज़ इंसान के कलाम की नहीं। मैं करीब उसे दोज़ख में झोंक दूंगा। और आपको किसने बताया है कि सकर क्या है? वो ना बाकी रखती है और ना छोड़ती है। जिस्मानी खाल को झुलसाकर स्याह कर देने वाली है। उस पर 19 है और हमने दोज़ख के दारोगे सिर्फ फरिश्ते ही मुकर्रर किए हैं और हमने उनकी गिनती काफिरों के लिए महज आजमाइश के तौर पर मुकर्रर की है ताकि अहले किताब यकीन कर लें और अहले ईमान का ईमान मजीद बढ़ जाए और अहले किताब और मोमिनी शक न कर सकें और ताकि वो लोग जिनके दिलों में बीमारी है और कुफ्फार ये कहें कि इसकी तादाद की मिसाल से अल्लाह की मुराद क्या है। इसी तरह अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह ठहराता है और जिसे चाहता है हिदायत फरमाता है और आपके रब के लश्करों को उसके सिवा कोई नहीं जानता और ये इंसान की नसीहत के लिए ही है। हाँ, चांद की कसम और रात की कसम जब वो पीठ फेर कर रुखसत होने लगे और सुबह की कसम जब वो रोशन हो जाए। बेशक ये बहुत बड़ी आफतों में से एक है। इंसान को डराने वाली है उस शख्स के लिए जो तुम में से आगे बढ़ना चाहे या जो पीछे रह जाए। हर शख्स उनके बदले जो उसने कमा रखे हैं गिरवी है सिवाय दाएं जानिब वालों के। यह आयत दोबारा पढ़ो। हर शख्स उनके बदले जो उसने कमा रखे हैं गिरवी है सिवाय दाएं जानिब वालों के। बागात में होंगे और आपस में पूछते होंगे मुजरिमों के बारे में, तुम्हें क्या चीज दोज़ख में ले गई? वो कहेंगे हम नमाज पढ़ने वालों में ना थे और हम मोहताजों को खाना नहीं खिलाते थे और बेहुदा मशागिल वालों के साथ हम भी बेहुदा मशागिलों में। या दोबारा पढ़ूंगा। वो कहेंगे हम नमाज पढ़ने वालों में ना थे और हम मोहताजों को खाना नहीं खिलाते थे और बेहुदा मशागिल वालों के साथ हम भी बेहुदा मशगलों में पड़े रहते थे और हम रोजे जजा को झुटलाया करते थे यहां तक कि हम पर जिसका आना यकीनी था आ पहुंची। सो शफात करने वालों की शफात उन्हें कोई नफा नहीं पहुंचाएगी। तो उनको क्या हो गया है कि नसीहत से रूगर्दानी किए हुए हैं, गोया वो बितके हुए गधे हैं जो शेर से भाग खड़े हुए हैं। बल्कि इनमें से हर एक शख्स ये चाहता है कि उसे खुले हुए सहीफे दे दिए जाएं। ऐसा हरगिज मुमकिन नहीं, बल्कि वो लोग आखिरत से डरते ही नहीं। कुछ शक नहीं कि ये नसीहत है। बस जो चाहे इसे याद रखे और ये लोग याद नहीं रखेंगे मगर जब अल्लाह चाहेगा। वही तक़वे का मुस्तहिक है और मग़फ़िरत का मालिक है। सदक़।
सूरतुल कायिमा मक्की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। मैं कसम खाता हूं रोजे कयामत की, और मैं कसम खाता हूं मलामत करने वाले नफ्स की। क्या इंसान ये ख्याल करता है कि हम उसकी हड्डियों को हरगिज इकट्ठा ना करेंगे? क्यों नहीं, हम तो इस बात पर भी कादिर हैं कि उसकी उंगलियों के एक एक जोड़ और पूरों तक को दुरुस्त कर दें। या दोबारा पढ़ो। क्यों नहीं, हम तो इस बात पर भी कादिर हैं कि उसकी उंगलियों के एक एक जोड़ और पुर्रों तक को दुरुस्त कर दें। बल्कि इंसान ये चाहता है कि अपने आगे भी गुनाह करता रहे। वो पूछता है कि ये कयामत का दिन कब होगा, फिर जब आंखें चुंधिया जाएंगी और चांद रोशनी खो देगा और सूरज और चांद इकट्ठे हो जाएंगे। उस वक्त इंसान पुकार उठेगा कि भाग जाने का ठिकाना कहां है। हरगिज नहीं, कोई जाए पनाह नहीं। उस दिन आपके रब ही के पास करारगाह होगी। उस दिन इंसान उनसे खबरदार किया जाएगा जो उसने आगे भेजे थे और जो पीछे छोड़े थे। बल्कि इंसान अपने नफ्स पर आगाह होगा, अगरचा वो अपने तमाम अज़र पेश करेगा। ऐ हबीब, आप जल्दी में अपनी जुबान को हरकत ना दिया करें। बेशक इसे जमा करना और इसे पढ़ाना हमारा जिम्मा है। फिर जब हम इसे पढ़ चुके तो आप इस पढ़े हुए की पैरवी किया। फिर बेशक इसका खोलकर बयान करना हमारा ही जिम्मा है। हकीकत यह है, तुम जल्द मिलने वाली को महबूब रखते हो और तुम आखिरत को छोड़े हुए। बहुत से चेहरे उस दिन शगुफ्ता और तरोताजा होंगे और अपने रब को तक रहे होंगे, और कितने ही चेहरे उस दिन बिगड़े हुई हालत में होंगे। ये गुमान करते होंगे कि उनके साथ ऐसी सख्ती की जाएगी जो उनकी कमर तोड़ देगी। नहीं नहीं, जब जान गले तक पहुंच जाए और कहा जा रहा हो कि कौन है झाड़ फूंक से इलाज करने वाला, और समझ ले कि जुदाई है और पिंडली से पिंडली लिपटने लगे, तो उस दिन आपके रब की तरफ जाना होता है तो उसने ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों की तस्दीक की, ना नमाज पढ़ी, बल्कि वो झुटलाता रहा और रूगर्दानी करता रहा। फिर अपने अहले खाना की तरफ अकड़ कर चल दिया। तुम्हारे लिए तबाही है, फिर तबाही है, फिर तुम्हारे लिए हलाकत है, फिर हलाकत है। क्या इंसान ये ख्याल करता है कि उसे बेकार छोड़ दिया जाएगा? क्या वो मनी का एक कतरा न था जो टपका दिया जाता है, फिर वो एक मौल्लक वजूद बन गया, फिर उसने पैदा फरमाया, फिर उसने दुरुस्त किया, फिर ये कि उसने इसी नुत्फे ही के जरिए दो किस्में बनाई, मर्द और औरत। तो क्या वो इस बात पर कादिर नहीं कि मुर्दों को फिर से जिंदा कर दे? सदक़ल्लाह। सूरतुल दहर या सूरतुल इंसान मदनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। बेशक इंसान पर जमाने का एक ऐसा वक्त भी गुजर चुका है कि वो कोई काबिल जिक्र चीज ही ना था। बेशक हमने इंसान को मखलूत नुत्फे से पैदा फरमाया जिसे हम पलटते और जांचते रहते हैं। बस हमने इसे सुनने वाला, देखने वाला बनाया है। बेशक हमने इसे राह भी दिखा दी, ख्वाह वो शुक्रगुजार हो जाए या ना शुक्रगुजार हो। बेशक हमने काफिरों के लिए जंजीरें और तोक और दहकती आग तैयार कर रखी है। बेशक मुखलिस इताअत गुजार ऐसे जाम पिएंगे जिसमें काफूर की आमेजिश होगी
ایک چشمہ ہے جس سے بندگان خدا پیا کریں گے، جہاں چاہیں گے اسے چھوٹی چھوٹی نہروں کی شکل میں بہا کر لے جائیں گے، جو نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی سختی خوب پھیل جانے والی ہے، اور کھانا اللہ کی محبت میں محتاج کو اور یتیم کو اور قیدی کو کھلا دیتے ہیں۔ ہم تو محض اللہ کی رضا کے لیے تمہیں کھلا رہے ہیں، نہ تم سے کسی بدلے کے خواستگار ہیں اور نہ شکر گزاری کے۔ ہم تو اپنے رب سے اس دن کا خوف رکھتے ہم تو محض اللہ کی رضا کے لیے تمہیں کھلا رہے ہیں، نہ تم سے کسی بدلے کے خواستگار ہیں اور نہ شکر گزاری کے۔ ہم تو اپنے رب سے اس دن کا خوف رکھتا ہے، ہمیں تو اپنے رب سے اس دن کا خوف رہتا ہے جو نہایت سیاہ بدنما کر دینے والا ہے۔ پس اللہ انہیں اس دن کی سختی سے بچا لے گا اور انہیں رونق و تازگی اور سرور و مسرت بخشے گا، اور اس بات کے عوض کہ انہوں نے صبر کیا ہے جنت اور ریشمی پوشاک عطا کرے گا۔ یہ لوگ اس میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، نہ وہاں دھوپ کی تپش پائیں گے اور نہ سردی کی شدت، اور سائے ان پر جھک رہے ہوں گے اور ان کے گچھے جھک کر لٹک رہے ہوں گے، اور ان کے گرد چاندی کے برتن اور شیشے کے گلاس لائے پھرتے ہوں گے، اور ان کے گرد چاندی کے برتن اور شیشے کے گلاس لیے پھرتے ہوں گے، شیشے بھی چاندی کے ہوں گے جنہیں انہوں نے ٹھیک ٹھیک اندازے سے بھرا ہوگا، اور انہیں وہاں ایسے جام پلائے جائیں گے جن میں زنجبیل کی آمیزش ہوگی۔ اس میں ایک ایسا چشمہ ہے جس کا نام سلسبیل رکھا گیا ہے، اور ان کے ارد گرد ایسے بچے گھومتے رہیں گے جو ہمیشہ اسی حال میں رہیں گے۔ جب آپ انہیں دیکھیں گے تو انہیں بکھرے ہوئے موتی گمان کریں گے، اور جب آپ نظر ڈالیں گے تو وہاں نعمتیں اور بڑی سلطنت دیکھیں گے۔ ان پر باریک ریشم کے سبز اور دبیز اطلس کے کپڑے ہوں، اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور ان کا رب انہیں پاکیزہ شراب پلائے گا۔ بے شک یہ تمہارا صلہ ہو اور تمہاری محنت مقبول ہو چکی۔ بے شک ہم نے آپ پر قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے نازل فرمایا ہے، سو آپ اپنے رب کے حکم کی خاطر صبر رکھیے، اور ان میں سے کسی کا سو آپ اپنے رب کے حکم کی خاطر صبر رکھیں، اور ان میں سے کسی کاذب و گنہگار یا کافر و ناشکر گزار کی بات پر کان نہ دھریں، اور صبح و شام اپنے رب کے نام کا ذکر کیا کریں، اور رات کی کچھ گھڑیاں اس کے حضور سجدہ ریزی کیا کریں، اور رات کے طویل حصے میں اس کی تسبیح کیا کریں۔ بے شک یہ جلد ملنے والے مفاد کو عزیز رکھتے ہیں اور سخت بھاری دن کو اپنے پس پشت چھوڑے ہوئے ہیں۔ ہم ہی نے انہیں پیدا فرمایا ہے اور ان کے جوڑ جوڑ کو مضبوط بنایا ہے، اور ہم جب چاہیں انہی جیسے لوگوں سے بدل ڈالیں۔ بے شک یہ نصیحت ہے، سو جو کوئی چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے، اور تم خود کچھ نہیں چاہ سکتے سوائے اس کے جو اللہ چاہے، اور تم خود کچھ نہیں چاہ سکتے سوائے اس کے جو اللہ چاہے۔ بے شک اللہ خوب جاننے والا، بڑی حکمت والا ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل فرما لیتا ہے، اور ظالموں کے لیے اس نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورۃ المرسلات مکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ نرم و خوشگوار ہواؤں کی قسم جو پے در پے چلتی ہے، پھر تند و تیز ہواؤں کی قسم جو شدید جھونکوں سے چلتی ہیں، اور ان کی قسم
जो बादलों को हर तरफ फैला देती है, फिर उनकी कसम जो उन्हें पहाड़, दोबारा से पढ़ेंगे। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। नर्म खुशगवार हवाओं की कसम जो पै दर पै चलती हैं, फिर तंदो तेज हवाओं की कसम जो शदीद झोंकों से चलती हैं, और उनकी कसम जो बादलों को हर तरफ फैला देती है, फिर उनकी कसम जो फाड़ कर जुदा जुदा कर देती हैं, फिर उनकी कसम जो नसीहत लाने वाली है हुज्जत तमाम करने या डराने के लिए। बेशक जो वादा तुमसे किया जा रहा है वो जरूर पूरा होकर रहेगा। फिर जब सितारों की रोशनी जायल कर दी जाएगी और जब आसमान फिर जब सितारों की रोशनी जायल कर दी जाएगी और जब आसमानी कायनात में शिगाफ हो जाएंगे और जब पहाड़ उड़ा दिए जाएंगे और जब पैगंबर वक्त मुकर्ररा पर जमा किए जाएंगे। भला किस दिन के लिए मुद्दत मुकर्रर की गई है? फैसले के दिन के लिए। और आपको किसने बताया कि फैसले का दिन क्या है? उस दिन और आपको किसने बताया कि फैसले का दिन क्या है? माजरत नहीं, आयत दोबारा से पढ़ूंगा, बहुत खूबसूरत आयत है और लग रहा है कि मैं उसका हक अदा नहीं कर। सूरतुल मुरसलात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। नर्म खुशगवार हवाओं की कसम जो पै दर पै चलती हैं, फिर तंदो तेज हवाओं की कसम जो शदीद झोंकों से चलती हैं, और उनकी कसम जो बादलों को हर तरफ फैला देती हैं, फिर उनकी कसम जो फाड़ कर जुदा जुदा कर देती हैं, फिर उनकी कसम जो नसीहत लाने वाली है हुज्जत तमाम करने या डराने के लिए। बेशक जो वादा तुमसे किया जा रहा है वो जरूर पूरा होकर रहेगा। फिर जब सितारों की रोशनी जायल कर दी जाएगी और जब आसमानी कायनात में शिगाफ हो जाएंगे और जब पहाड़ उड़ा दिए जाएंगे और जब पैगंबर वक्त मुकर्ररा पर जमा किए जाएंगे। भला किस दिन के लिए मुद्दत मुकर्रर की गई है? फैसले के दिन के लिए। और आपको किसने बताया कि फैसले का दिन क्या है? उस दिन झुटलाने वालों के लिए खराबी है। क्या हमने अगले लोगों को हलाक नहीं कर डाला था? फिर हम बाद के लोगों को भी उनके पीछे चलाए देते हैं। हम मुजरिमों के साथ इसी तरह का मामला करते हैं। उस दिन झुटलाने वालों के लिए बड़ी खराबी है। क्या हमने तुम्हें हकीर पानी से पैदा नहीं किया, फिर उसको महफूज जगह में रखा एक मुअय्यन अंदाजे तक, फिर हमने वक्त के अंदाजे मुकर्रर किए, बस क्या ही खूब अंदाजे मुकर्रर करने वाले हैं। उस दिन झुटलाने वालों के लिए बड़ी तबाही है। क्या हमने जमीन को समेट लेने वाला नहीं बनाया? यह दोबारा से पढ़ूंगा। उस दिन झुटलाने वालों के लिए बड़ी तबाही है। क्या हमने जमीन को समेट लेने वाली नहीं बनाया? जिंदों को और मुर्दों को हमने इस पर बुलंद और मजबूत पहाड़ रख दिए और हमने तुम्हें उस दिन झुटलाने वालों के लिए बड़ी तबाही है। क्या हमने जमीन को समेट लेने वाली नहीं बनाया? जिंदों को और मुर्दों को हमने इस पर बुलंद मजबूत पहाड़ रख दिए और हमने तुम्हें मीठा पानी पिलाया। उस दिन झुटलाने वालों के लिए बड़ी बर्बादी होगी। तुम उसकी तरफ चलो जिसे तुम झुटलाया करते थे। तुम उस साए की तरफ चलो जिसके 3 हिस्से हैं, जो ना ठंडा साया है और ना ही आग की तुम उसके साए की तरफ चलो जिसके 3 हिस्से हैं। यह दोबारा से पढ़ूंगा मंजिल। तुम उसकी तरफ चलो जिसे तुम झुटलाया करते थे। तुम उस साए की तरफ चलो जिसके 3 हिस्से हैं, जो ना ठंडा साया है और ना ही आग की तपिश से बचाने वाला है। बेशक वो ऊंचे महल की तरह शोले और चिंगारियां उड़ाती है। गोया वो जर्द रंग वाले ऊंट हैं। उस दिन झुटलाने वालों के लिए बड़ी तबाही है।
یہ ایسا دن ہے کہ وہ بول بھی نہ سکیں گے اور نہ ہی انہیں اجازت دی جائے گی کہ وہ معذرت کر سکیں. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑی ہلاکت ہے. یہ فیصلے کا دن ہے. ہم تمہیں اور پہلے لوگوں کو جمع کریں گے. پھر اگر تمہارے پاس کوئی حیلہ ہے تو داؤ مجھ پر چلا لو. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑا افسوس ہے. بے شک ہرگز اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑا افسوس ہے. بے شک پرہیزگار ٹھنڈے سایوں اور چشموں میں عیش و راحت کے ساتھ ہوں گے اور پھل اور میوے جس کی بھی وہ خواہش کریں گے. ان سے کہا جائے گا تم خوب مزے سے کھاؤ پیو ان اعمال کے عوض جو تم کرتے رہے تھے. بے شک ہم اسی طرح نیکوکاروں کو جزا دیا کرتے ہیں. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑی خرابی ہے. تم تھوڑا عرصہ کھا لو اور فائدہ اٹھا لو. بے شک تم مجرم ہو. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑی خرابی ہے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم جھکو تو وہ نہیں جھکو. اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑی تباہی ہے. پھر وہ اس کے بعد کس کلام پر ایمان لائیں گے. صدق اللہ. 29واں سپارہ 29واں سپارہ اختتام پذیر ہوا. 30واں سپارہ رہ گیا ہے. وہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے اس کا ترجمہ. بہت بہت شکریہ ان سب کا جو ایک وقت پہ سن رہے تھے, ابھی سن رہے ہیں, آگے چل کر سنیں گے کبھی. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے. اللہ تعالیٰ آپ کو سننے کا اس سے زیادہ اجر دے جتنا مجھے پڑھنے کا دے رہا ہے. اور پھر وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں اپنی رضا پہ راضی کرنا. صلی اللہ محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ محمد وعلی آل محمد جی امام مبارک علی محمد وعلی آل محمد وعلی آل محمد. جزاک اللہ. Thank you for being a part as always. اللہ حافظ.